दरियाए रावी में शाहदरा के मुकाम पर पानी के बहाव में मजीद कमी हो गई। शाहदरा के मुकाम पर पानी का बहाव 1,13,000 क्यूसिक है। दरियाए रावी जस्टे के मुकाम पर पानी का बहाव 85,000 क्यूसिक है। बलोकी हेडवर्क्स पर पानी के बहाव में इजाफा 2,16,000 क्यूसिक हो गया है। इस वक्त क्या सूरत हाल है दरियाए रावी में, और हमारे साथ हसन अली मौजूद है, उनसे जानेंगे। हसन अली, आप बताइएगा इस वक्त आप क्या सूरत हाल देख रहे हैं? मैं इस वक्त दरियाए रावी शाहदरा के मुकाम पर मौजूद हूँ और अगर बात की जाए पानी के बहाव की तो सुबह के औकात में जो यहाँ से पानी का रेला 1,38,000 क्यूसेक का गुजर रहा था वो इस वक्त कम होकर 1,13,000 क्यूसेक तक जा पहुँचा है। लेकिन अगर दूसरी तरफ बात की जाए जसड़ के मुकाम की तो वहाँ पे एक मरतबा फिर से पानी के बहाव में इजाफा जो है वो हो चुका है और सुबह के औकात में वहाँ पे जो पानी का बहाव था वो 78,000 क्यूसेक था, जो कि अब इस वक्त अगर बात की जाए तो इस वक्त वो बढ़ चुका है और 91,740 क्यूसेक जो है वहाँ से पानी का अब रेला जो है वो गुजर रहा है। जबकि शाहदरा के मुकाम की अगर बात की जाए तो यहाँ पे इस वक्त 1,13,000 क्यूसेक का रेला जो है वो गुजर रहा है। इसी तरह से बलोकी में अब जो है वो पानी की सतह जो है वो बढ़ती जा रही है और वहाँ पे अगर बात की जाए तो वहाँ पे इस वक्त 2,18,000 क्यूसेक का रेला जो है वहाँ से गुजर रहा है। जबकि बात की जाए तो दरियाए रावी से मुल्का जितनी भी आबादियाँ हैं वहाँ पर भी अब जो सैलाबी पानी था वो उतरना शुरू हो गया आहिस्ता आहिस्ता, जिसमें बात की जाए फरखाबाद, शफीकाबाद, मोलनवाल, चूंग और दीगर जो इलाके हैं, सोसाइटीज़ हैं, वहाँ से पानी अब जो है वो कम होना शुरू हो गया है। लेकिन जसड़ के मुकाम पर इस वक्त पानी का बहाव जो है वो ज़्यादा हुआ है। तो बताया ये जा रहा है कि आने वाले चंद घंटों में शाहदरा के मुकाम पर हो सकता है कि पानी के बहाव में कुछ इजाफा जो है वो हो। जबकि अगर शाहदरा की बात की जाए तो यहाँ पे अभी भी ऊंचे दर्जे का सैलाब जो है वो मौजूद है, जो कि अब बलोकी की तरफ बढ़ रहा है और वहाँ पे पानी का बहाव जो है वो बढ़ता जा रहा है। जबकि जो रेस्क्यू के इदारे हैं, रिलीफ इदारे हैं, सिविल डिफेंस के इदारे हैं, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के इदारे हैं, वो इस वक्त मुतहरिक हैं और उनकी जानिब से जो कैंप्स हैं, रिलीफ कैंप, वो कायम किए गए हैं। इसके साथ साथ जो फलाही इदारे हैं वो भी अपना काम कर रहे हैं और उनकी जानिब से भी जो रिलीफ कैंप्स हैं वो कायम किए गए हैं। जबकि शाहदरा के मुकाम की अगर दोबारा से बात करूं तो इस वक्त जो है वो 1,13,000 क्यूसेक पानी का रेला जो है वो यहाँ से गुज़र रहा है। जबकि बारिश की बात की जाए तो बारिश जो है वो भी तकरीबन 2 से ढाई घंटे हो चुके हैं कि मुसलसल बारिश का सिलसिला भी इसी मुकाम पर जारी है, जिसकी वजह से पानी के बहाव में मामूली इजाफा जो है वो देखा जा रहा है। जी ठीक है, बारिश की वजह से मुसलसल जो है पानी में मज़ीद इजाफा देखने में आ रहा है। हसन अली हमारे साथ मौजूद थे और तफसीलन हमें बता रहे थे दरियाए रावी में इस वक्त क्या सूरत हाल बनी है। बहुत शुक्रिया आपका। दरियाए रावी में सैलाबी सूरत हाल, मुल्हका इलाकों में सैलाबी पानी जमा है। कटार बंद रोड, गौसिया कॉलोनी और सैफ टाउन समेत कई इलाके ज़िले आब आ चुके हैं। गुज़श्ता रोज़ की निस्बत आज पूरे इलाके में पानी का लेवल कम हो गया। कटार बंद रोड और मुल्हका इलाकों में तेज़ बारिश से पानी का लेवल बढ़ने का खदशा भी बताया जा रहा है। दरियाए रावी में सैलाबी सूरत हाल बनी हुई है और मुल्हका इलाकों में सैलाबी पानी जमा है। कटार बंद रोड, गौसिया कॉलोनी और सैफ टाउन समेत कई इलाके ज़ेरे आब आ चुके हैं। इन इलाकों की क्या सूरत हाल है, अबू बकर शेख से जान लेंगे, बताइएगा। बिल्कुल जी, दरियाए रावी सूरत हाल के पेश नज़र इसके आसपास के जो भी इलाके हैं यहाँ पे भी सैलाबी रेला, सैलाबी जो पानी है ये यहाँ पे पहुँच चुका है। आज तीसरा रोज़ है। मैं इस वक्त मेन जो मुल्तान रोड से मुंसलिक जो कतारबंद रोड और इसके आसपास जितनी भी सोसाइटीज़ और खुश्क जगह थी यहाँ पे लोग अपनी जो रूटीन की सरगर्मियाँ हैं ये करते थे, लेकिन यहाँ पे इस वक्त जो सैलाबी पानी का बहाव की अगर बात की जाए तो कमोबेश मुख्तलिफ प्लॉट्स पे, मुख्तलिफ जगहों पे 5 फुट से लेके कमोबेश 10 से 12 फुट तक का जो पानी है ये इस वक्त यहाँ पे इन जगहों पे मौजूद है। इस वक्त भी हल्की हल्की बारिश हो रही है और यहाँ के जो ओवरऑल अगर बात की जाए तो दरियाए रावी के अंदर भी जो पानी का बहाव है ये कदरे कम हो चुका है। इस जगह की अगर बात की जाए तो कल की निस्बत आज पानी काफ़ी कम दिखाई दे रहा है। कमोबेश 3 से 4 फुट का जो पानी का जो लेवल है ये नीचे आ चुका है। मज़ीद यहाँ पे प्रेडिक्शन की जा रही है कि अगर इसी तरह मज़ीद पीछे से पानी नहीं आता और मज़ीद अगर तूफ़ानी बारिशें नहीं होती तो मुमकिन तौर पे जैसे जैसे वक्त गुजरता चला जा रहा है मज़ीद पानी का लेवल नीचे आ जाएगा। ठीक है अबू बकर शेख, बहुत शुक्रिया आपका।
दरियाए रावी पर भारत का 3 डैम 92% तक भर गया है। दरियाए रावी में मज़ीद सैलाब की वार्निंग जारी कर दी गई। दरियाए रावी जस्टर के मुकाम पर पानी का बहाव फिर बढ़ने लगा है। क्या सूरत हाल देखी जा रही है इस वक्त? अली रावी से जान लेंगे, बताइएगा। जी बिल्कुल, महकमा आबाशी की रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त जो भारत के अंदर 3 डैम है वो 92% जो है वो फिल हो चुका है, और इस पे PDMA की तरफ से भी वार्निंग और इंतजामिया को अलर्ट रहने की हदायत जो है वो जारी की गई, और बताया गया है कि भारत जो है वो किसी भी वक्त पानी वो दरिया रावी में छोड़ सकता है इंडिया जसर के मुकाम पर। अब इसके लिए पेशगी इतला तो इंडिया ने पहले भी नहीं दी थी और इस बार भी शायद वो ना दे, लेकिन उससे PDMA की तरफ से ख़ास तौर पर महकमा आबाशी और ज़राई इंतजामिया को अलर्ट रहने की हदायत जो है वो जारी कर दी गई है कि जसर के मुकाम पर मज़ीद पानी आने का खदशा है, क्योंकि अगर 92% इंडिया का 3 डैम जो है वो फुल हो चुका है, वहाँ पर बारिशों की भी इतलात हैं, तो बारिशें बहुत ज़्यादा हो रही हैं, तो डेफिनेटली इंडिया पानी जो है वो दरिया रावी के अंदर वो रिलीज़ करेगा। और दरिया रावी में अगर पानी रिलीज़ किया जाता है तो इससे जो सैलाबी सूरत हाल है वो बरकरार रहने का कोई इम्कान है। और इस हवाले से PDMA की तरफ से जो बताया जा रहा है, क्योंकि जसर के मुकाम पर अब पानी का बहाव जो है वो मुसलसल बढ़ रहा है, और उसमें एक ज़्यादा वजूहात जो है वो ये बताई जा रही है कि जो बारिशें हो रही हैं उस वजह से पानी का बहाव जो है उसमें मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है। क्योंकि आज सुबह ही अगर देखा जाए जो डाटा की तरफ जो दादोशुमार हमारे साथ शेयर किए गए थे, तो जसर के मुकाम पर 80,000 जो है वो क्यूसेक का वाटर रिकॉर्ड किया गया था, लेकिन अब जो है वो 85,000 क्यूसेक तक पहुंच चुका है। अब इस पर हमारी महकमा आबाशी के हुकाम से भी बाकायदा बात हुई, तो उन्होंने कहा कि अगर इंडिया अगर 92% डैम फिल हो चुका है तो इसे डेफिनेटली वो पानी जो है वो रिलीज़ करेंगे, और हो सकता है कि वो 4 लाख क्यूसेक तक का पानी वो रिलीज़ करें, क्योंकि बारिशें वहाँ पर रिपोर्ट हुई हैं और एग्जैक्ट डाटा बारिशों के हवाले से उनके पास तो नहीं है, लेकिन उनके अपने सोर्सेज के मुताबिक ये 92% अगर फिल हुआ तो वो डेफिनेटली पानी रिलीज़ करेगा। अब उससे होगा क्या कि दरिया रावी में जो जसर और रावी साइफन और उसके बाद शादरा के मुकाम पर मजीद सैलाबी सूरत हाल होगी और बरकरार रहेगी, लेकिन उसकी जो नोयत है वो पहले से ज़्यादा जो है वो कम होगी, क्योंकि अब इस दफ़ा अगर पानी रिलीज़ किया जाता है तो उसको हो सकता है कि एक कंट्रोल डिस्चार्ज जो है वो किया जाए। जी ठीक है अली रामी, बहुत शुक्रिया आपका। तारीखी सैलाबी रैली से शहर की आधी तहसीलें मुतासिर हैं। सैलाब से तहसील सिटी, रावी, वाहगा, इलामा इकबाल टाउन और रायवन भी मुतासिर हो चुके हैं। तफसीलात जानेंगे, ताहिर जमील खान हमारे साथ मौजूद हैं। ताहिर, बताइएगा कि वहाँ पर मौजूद तमाम लोगों का जो मुतासर अफराद है इनखला मुमकिन बनाया जा सका है, और साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि हुकूमती सतह पर इन लोगों के लिए क्या इकदाम किए गए हैं। जी बिल्कुल, जिला लाहौर की 10 तहसीलें हैं और इन 10 में से 5 ऐसी हैं जो दरियाए रावी से कनेक्टेड हैं, और ये 5 तहसीलें इस सैलाबी रेले से, जो तारीखी सैलाबी रेला है, इससे मुतासिर हुई हैं, जिनमें तहसील सिटी है, रावी है, वाहगा है, इलामा इकबाल टाउन और रायमंड की तहसील शामिल है। इन 5 तहसीलों की मजमूई तौर पर 28 मौजात ज़ेरे आब आए हैं, और इन इलाकों से 26,065 अफराद का इनखला यकीनी बनाया गया है। सबसे ज्यादा जिन लोगों का इनखला किया गया है वो तहसील रायबंड से है, और इनकी तादाद 18,900 पर मुश्तमिल है, और इन्हें महफूज मुकामात पर मुंतकिल कर दिया गया है। ज़ेरे आब ये जो इलाके हैं इनमें से 3,222 मवेशी भी यहाँ से मुंतकिल कर दिए गए हैं। सबसे ज्यादा मवेशी तहसील सिटी से निकाले गए हैं और इनकी तादाद 1372 है। इसी तरह मुतासरा अफराद के लिए शहर में 18 रिलीफ कैंप भी कायम किए गए हैं, और इन कैंप में 4,050 अफराद को ठहराया गया है, जिन्हें रिहाइश, खाना पीना और अद्वियात में दीगर सहूलियात वहाँ पे मुयसर है। पहले से कायम इन कैंप के अलावा मजीद 65 ऐसे कैंप भी हैं जिनकी निशानदेही कर ली गई है, और जरूरत पड़ने पर उन्हें भी फाल कर दिया जाएगा। जी ठीक है ताहिर जमील, बहुत शुक्रिया आपका। तारीखी सैलाबी रैली के हवाले से DG PDMA इरफान अली काठिया ने मीडिया से गुफ्तगू की है। क्या कहना था उनका, आइए आपको दिखाते हैं। जो ओवरऑल पंजाब की इस सैलाबी सूरत हाल पे आपको तमाम रिवर्स की पोजीशन, बारिश का ओवरऑल जो सिस्टम ऑलरेडी PDMA पंजाब ने पंजाब के लिए प्रेडिक्ट किया, उसके पेश नज़र इस वक्त पूरे नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में हल्की से तेज़ बारिश देखने में आई। और अगर मैं बारिश की बात करूं तो पिछले 24 घंटे में सबसे ज़्यादा हमारा ये मंडी बहाउद्दीन, गुजरात, सियालकोट, इस बेल्ट में बारिश ज़्यादा हुई, और 80 से 100 मिलीमीटर तक भी बारिश हुई, जिसकी वजह से रेस्क्यू और रिलीफ एक्टिविटीज़ में
دشواری ضرور ہے، لیکن کیونکہ تمام ادارے آلریڈی پبلک کو ریلیف کے لیے آلریڈی سرگرم عمل ہیں، تو اس بارش کا آلریڈی اربن فلڈنگ میں جو اس کے درپیش خطرات تھے ان کے لیے تیاری کی جا چکی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو کل رات آپ نے دیکھا، ہمیں ایک دفعہ ستلج پہ چیلنج بہت زیادہ بڑھا، اور اس کی مین وجہ انڈین سائیڈ پہ رائٹ مارجنل بند کے ٹوٹنے کا اندیشہ تھا۔ وہ جب ٹوٹا تو اس کی وجہ سے ہمارے تمام جو ڈیفنس بندز تھے اور باقی بندز، ان کے اوپر پانی کا پریشر آیا۔ کل رات پانی ایک دفعہ اب نارملی ہائی ہونے کے بعد اللہ کا شکر ہے کہ اس وقت 3,03,000 کیوسک گنڈا سنگھ پہ وہ چل رہا ہے، اور آپ نے دیکھا کہ اس سے پہلے 5 سے 7 دن کنٹینوس فلو جو ہے وہ ہمارا 2,61,000 کیوسکس کا گنڈا سنگھ کے مقام پر رہا۔ رات پاکستان آرمی نے اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے، پولیس نے تقریباً 22 دیہات کو اس پانی کے متوقع خطرے کے پیش نظر وہاں سے خالی کروایا، اور ان جو قصور کے میجر دیہات تھے، ان 22 دیہات میں ہزاروں لوگوں کا رات انخلا ممکن بنایا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کا بابو صابو شیرا کوٹ کا دورہ ہے۔ گورنر پنجاب نے سیلاب متاثرین میں کھانا تقسیم کیا۔ گورنر پنجاب کی سیلاب متاثرین میں کھانا تقسیم کرنے کے بعد میڈیا سے گفتگو میں کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ کہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک بہت بڑی مشکل جو ہے وہ پورے پاکستان پہ آئی ہوئی ہے، اور خاص کر پنجاب کے حوالے سے۔ اسی سلسلے میں آج یہاں پہ جو ریلیف کیمپ یہاں پہ لگایا گیا ہے، اس میں ہم گورنر ہاؤس کی طرف سے یہاں پہ کھانا تقسیم کرنے کے لیے سارے یہاں پہ موجود ہیں، اور ابھی ان کو کھانا دیا گیا ہے۔ اس کے بعد شام کو بھی، اور جب تک یہ ریلیف کیمپ یہاں پہ قائم رہے گا، گورنر ہاؤس اور پنجاب ریڈ کریسنٹ کی طرف سے ان کو صبح شام جو ہے وہ کھانا دیا جائے گا اس کیمپ میں۔ اس کے علاوہ ریڈ کریسنٹ پنجاب ایکٹیو ہو چکی ہے۔ پنجاب کے تمام جو ضلع ہیں جہاں پہ سیلاب سے وہ متاثر ہیں، وہاں پہ ریلیف کیمپ بھی قائم کر دیے گئے ہیں، میڈیکل کیمپس بھی لگا دیے گئے ہیں، اور وہاں پہ پکا ہوا کھانا جو ہے وہ بھی صبح شام وہاں پہ ان کیمپس میں دیا جا رہا ہے۔ یہاں پہ بھی آپ کے سامنے جو ہے وہ میڈیکل کیمپ یہاں پہ موجود ہے، لوگ وہاں پہ ٹیم آئی ہوئی ہے، ہمارے میڈیکل کالج کے پرنسپل صاحب جو ہیں وہ یہاں پہ موجود ہیں۔ تو خرابیاں جو ہیں وہ اوورآل ہیں اور بہت پرانی ہے، اور ان کو ایڈریس نہیں کیا گیا۔ اصولی طور پہ تو جو پانی کے نیچرل رستے ہوتے ہیں وہ نہیں رک سکتے، پانی نے ان رستوں سے آنا ہوتا ہے۔ تو یہ بالکل ایک حقیقت ہے کہ اگر آپ دریا کے کناروں پہ آبادیاں بنائیں گے، ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنائیں گے، یا اگر کوئی انلیگل وہاں پہ کوئی آبادیاں بنتی ہیں، آپ ان کو نہیں روکیں گے، تو پھر اس طرح کے نقصانات ہوتے رہیں گے۔ یہ ضرور ہے کہ دریاؤں سے ہٹ کے بھی پانی جو ہے وہ کافی جا چکا ہے، بہت ساری آبادیاں متاثر ہو چکی ہیں۔ یہ تو ایک اللہ کی طرف سے امتحان ہے، اور اس امتحان کا مقابلہ کرنا ہے۔ لیکن آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، جو قواعد و ضوابط ہیں، جو اصول ہیں، جو میرٹ ہیں، ان پہ سختی سے کار بند ہونا چاہیے، اور جہاں پہ کمزوریاں ہیں وہاں سزا جزا کا عمل بھی ہونا چاہیے، کیونکہ ہر 4 سال بعد، ہر 5 سال بعد اس طرح کی پوزیشن آتی ہے، اور پوری ملک کی اکانومی جو ہے وہ اس سے ڈیمیج ہو جاتی ہے۔ ہزاروں کی تعداد میں ہمارے بھائی بہنیں جو ہیں انہیں گھر چھوڑنا پڑتے ہیں، پریشانی ہوتی ہیں۔ تو اس کا مستقل حل یہ ہے کہ جو قواعد و ضوابط ہیں یا جو میرٹ ہے اس کے مطابق سارا سال عمل کیا جائے۔ گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول ٹھوکر نیاز بیگ میں فلڈ ریلیف کیمپ قائم کر دیا گیا۔ نیاز بیگ فلڈ ریلیف کیمپ میں 100 سے زائد متاثرین کو پہنچا دیا گیا ہے۔ مذکورہ متاثرین میں 40 خاندان شامل ہیں۔ نیاز بیگ اسکول میں مریدوار شادیوال کے متاثرین کو لایا گیا ہے۔ وہاں کیا صورتحال دیکھنے کو آ رہی ہے، یہ جاننے کی جنید ریاض سے بتائیے گا۔ جی سر، ہم گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول ٹھوکر نیاز بیگ میں موجود ہیں، جہاں پر فلڈ ریلیف کیمپ جو ہے وہ لگایا گیا ہے، اور 100 سے زائد متاثرین ہیں جو کہ گرد و نواح کے علاقے سے یہاں پر لائے گئے ہیں، اور ان کے لیے مکمل طور پر انتظامات کیا کیے گئے ہیں، اسی والے سے ہم بات کریں گے۔ پرنسپل نعیم احمد باجوہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے بات کریں گے، ان سے پوچھیں گے کیا صورتحال ہے سیلاب کی اور کتنے متاثرین یہاں پر لائے۔ ہمارے پاس 40 کے قریب خاندان ہیں، جس میں 100 بچے ہیں، کچھ ان کے جانور ہیں وہ لائے گئے ہیں۔ یہاں پہ ان کو الحمدللہ 3 ٹائم بڑا مناسب کھانا دیا جا رہا ہے، ان کو شیلٹر دیا ہوا ہے، ان کے لیے تمام انتظامات ہیں۔
ان کے لیے ہیلتھ والے 1122 والے آرمی والے تمام لائٹ ڈپارٹمنٹس جو ریسکیو والے ہیں وہ یہاں موجود ہیں 24 گھنٹے کے لیے یہ کیمپ جو ہے وہ آپریشنل ہے اور فلی فنکشنل ہے کس کس علاقے کے لوگ یہاں پر لائے گئے ہیں زیادہ تر یہاں ہمارے مریدوال کے علاقے کے ہیں اور کچھ شادے وال کے ہیں باقی ہمارے جو چونگ اور مراکہ کا علاقہ ہے وہاں پہ زیادہ لوگ وہاں پہ ہیں ہمارے پاس جو ہے وہ تقریباً 400 کے قریب لوگ جو ہیں یہ موجود ہیں جی آپ نے بات سنی پرنسپل نعیم احمد باجوہ کی ان کا کہنا ہے کہ ہیلتھ کے حوالے سے بھی تمام صورتحال کا جائزہ لیا جا رہا ہے ڈاکٹرز موجود ہیں ادویات ان کو دی جا رہی ہیں اور تمام سہولیات یہاں پر فراہم کی جا رہی ہیں اور اس کے علاوہ 24 گھنٹے کے لیے ایک کیمپ موجود ہے اور کوئی بھی اگر متاثرہ علاقے کا قریبی علاقے کا ہے تو وہ یہاں پر آ کر جو ہے رہ سکتا ہے ان کو 3 وقت کا کھانا بھی جو ہے ضلع انتظامیہ کی جانب سے فراہم کیا جا رہا ہے جنید ریاض بہت شکریہ آپ کا چونگ میں الخدمت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام خیمہ بستی قائم کر دی گئی سیلاب زدگان کو فراہم کردہ سہولیات کا جائزہ بھی لیا گیا امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا خیمہ کیمپ کا دورہ اور میڈیا سے گفتگو امیر جماعت اسلامی لاہور ضیاء الدین انصاری اور کیمپ انچارج غلام حسین بلوچ بھی ہمراہ موجود تھے امیر جماعت اسلامی کا میڈیا سے گفتگو میں کیا کہنا تھا یہ آپ کو دکھاتے ہیں کو مجروح کیے بغیر ان کی خوراک کا خیال رکھا جا رہا ہے عزت سے ان کو کھانا فراہم کیا جا رہا ہے کچن باقاعدہ کام کر رہا ہے صبح دوپہر شام کھانا بنتا ہے اور صرف یہی نہیں ہے بلکہ بچوں کے لیے اب ہماری خواتین والنٹیئرز بھی موجود ہیں ہماری اسٹوڈنٹ والنٹیئر بڑی تعداد میں آپ دیکھیں یہ بچے چھوٹے چھوٹے بچے کام کر رہے ہیں اور یہی وہ جذبہ ہے جس سے ہم پاکستان کو آگے بڑھا سکتے ہیں یہ ہماری بچیاں پیچھے کھڑی ہوئی ہیں ابھی بھی اس وقت وہاں لوگوں کو فوڈ ڈسٹریبیوشن اور بہت سارے کاموں میں انوالو ہیں پھر بچوں کو پڑھانے کا کام بھی یہاں شروع ہو چکا ہے ان کو مختلف ایکٹیویٹیز دے رہے ہیں تاکہ وہ ایسے ہی نہیں پڑے رہیں بلکہ کسی نہ کسی کام میں لگیں تو یہ ایک کمپریہنسو ایک کام ہے کہ جو الحمدللہ الخدمت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام کیا جا رہا ہے اور میں لاہور کے خاص طور پر نوجوانوں سے کہتا ہوں کہ وہ بھی الخدمت کے والنٹیئر بنیں اسٹوڈنٹس ہیں یونیورسٹیوں میں پڑھ رہے ہیں کالجوں میں پڑھ رہے ہیں اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں یا ویسے ہی جو ہے وہ مختلف کام کرتے ہیں یہ نوجوان آئیں ہمارے ساتھ ہم انہیں ٹریننگ بھی دیں گے اور ابھی بھی اور اس کے بعد بھی خدا نخواستہ کوئی ڈیزاسٹر ہوتا ہے کوئی مشکل گھڑی آتی ہے تو اس کو فیس کرنے کا اور اس میں خدمت کرنے کا اور لوگوں کو ریسکیو اور ریلیف پہنچانے کا پورا ایک کام ہے ٹریننگ ہے جو الخدمت کے زیر اہتمام مسلسل دی جاتی ہے ورکشاپس کرائی جاتی ہیں تاکہ ہم ایک مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں بابو سابو سے بند پار عامر پارک اور تلت پاک سیلاب کا پانی گھروں میں داخل ہو گیا شہری اپنی مدد آپ کے تحت نقل مکانی میں مصروف ہے قیمتی جانیں بچانے کے لیے چارپائی کی کشتی بنا کر سیلابی پانی میں انخلا کیا جا رہا ہے ہمارا قیمتی سامان سیلاب میں بہہ گیا ہے شہریوں کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے وہاں شہریوں کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اس وقت یہ جان لیں گے طلحہ اشرف سے بتائیے گا بابو سابو بند پار علاقے میں موجود ہوں جبکہ تلت پارک کا یہ علاقہ ہے عامر پارک کا بھی علاقہ ہے اس کے گرد اور پورے علاقے میں یہاں پر پانی پھیل چکا ہے سیلاب کی نظر یہ پورا علاقہ ہو چکا ہے تقریباً میں 3 فٹ تک اس کے اندر ڈوبا ہوا ہوں میرے ساتھ جو لوگ کھڑے ہیں یہاں کے مقامی ہیں بتائیے گا کیا نقصان ہوا ہے آپ کا امدادی ٹیمیں یہاں تک پہنچی ہیں کہ نہیں پانی جڑا نا کمرے کے اندر وڑ گیا سارا سامان بچ گیا سارا اپنی جانیں بچا کے باہر آئے کھڑے ہیں اب ادھر پوڑے گئے اتنے پانی جاتے ویکھو پوڑی سارا بند ہے وہ پانی اتنے نکلتا ہی نہیں نہ بندہ باہر جا سکے نہ اندر جا سکے کوئی رستے کا انتظام نہیں ہے جی وہ جا رہے تھے لیکن ہمارا سامان ایسا ہے بچیوں کو جہیز کا سامان ہے ہمیں اس کی زیادہ فکر ہے ہم نے اٹھا کے کچھ پورشن میں اتلے پورشن میں رکھا ہے لیکن نیچے سارا گیلا ہو گیا سارا تباہی ہو گئی جو ہمارا جو قیمتی سامان تھا بچوں کو وہ بھی لگا گیا اور ہم بیٹھے ہوئے کوئی ایسا کوئی چوری وغیرہ نہ ہو جائے اس لیے ہم سیفٹی کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں بالکل جی ادھر باہر اس پر بھی بات کرتے ہیں آپ بتائیے گا کیا کیا نقصان آپ کا گھر ہے تھا کیا نقصان ہوا ہے اس کا سامان وغیرہ گیلا ہو گیا سارا کچھ خراب ہو گیا ہوا کوئی امدادی ٹیمیں نہیں آئی نہیں کوئی نہیں آیا راشن وغیرہ اوپر سے ہی آتے ادھر سے ہی بانٹ کے پھر چلے جاتے بالکل جی مریض بھی یہاں پر ہیں اگر میں بتاؤں تو یہاں پر ہم کھڑے ہیں یہ سب سے اونچا مقام ہے جہاں پر ہم جا سکتے سے زیادہ اس سے پیچھے جو ہے وہ اپنی مدد آپ کے تحت مصنوعی جو کشتیاں ہیں وہ بنا کر لوگ جا رہے ہیں اپنے گھروں تک کوئی نہ کوئی سامان لے کے آنے کے لیے کوئی پھنسا ہے تو اس کو بچانے کے لیے لیکن یہاں پر امدادی ٹیمیں نہیں پہنچی سر بتائیے گا کیا کہیں گے کیا کیا نقصان ہوا ہے بہت زیادہ نقصان ہے سارا سامان گھر کے اندر ہے ٹوٹ پھوٹ ہو گیا دیواریں گر رہی ہیں ادھر کوئی نہیں آیا
बाहर आते हैं मेन पे चले जाते हैं। बहुत मुश्किल है, सारा नुकसान, सारे रो रहे हैं, बच्चे बाहर बैठे देखें आप, सभी रो रहे हैं, कोई मसला हल नहीं कर रहा, कुछ नहीं है। खवातीन भी मौजूद है। अगर मैं अपने कैमरामैन भट्ट साहब को कहूं कि पीछे वाली साइड पे दिखा दें, ऊंची जगह पर लोग खड़े हैं और अपने घरों को डूबता हुआ देख रहे हैं। पिछली साइड पे आप उस तरफ अगर कैमरा घुमा के दिखा सकें तो लोग इकट्ठा हुए हैं, खवातीन भी मौजूद हैं उसके अंदर और अपने घरों को डूबता हुआ देख रहे हैं। और शहरों को शदीद मुश्किल का सामना इस वक्त करना पड़ रहा है। बहुत शुक्रिया तलहा अशरफ आपका। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज की हिदायत पर सैलाब ज़दगान के लिए रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन जारी है। सूबाई वज़रा और अरकान असम्बली भी वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पर फील्ड में पहुंच गए हैं। कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर और दीगर अफसरान खुद फील्ड में मौजूद हैं और ऑपरेशन की निगरानी करते रहे। रेस्क्यू टीम ने एहसास और खिदमत की आला मिसाल कायम कर दी है। पंजाब पुलिस भी रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन में पेश है। पंजाब की सैलाबी सूरत हाल पर हमारे साथ मौजूद है पंजाब की सीनियर वज़ीर मरियम औरंगज़ेब साहिबा, पहले तो बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा कि हम देख रहे हैं कि डे फर्स्ट से पंजाब हुकूमत हर जगह पर आगे नजर आ रही है और इनकी जानिब से जो इक़दाम किए जा रहे हैं वो भी काबिले कदर है। क्या कहेंगे आप इस पे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि पूरे पंजाब में, मुल्क में भी एक गैर मामूली सूरत हाल है, एक तारीखी सैलाब है। और सबसे ज़्यादा गैर मामूली सूरत हाल ये है कि पंजाब के तीनों दरिया रावी, चनाब और सतलुज, इसके अंदर जो वाटर लेवल्स हैं वो अनप्रेसिडेंटेड लेवल्स तक पहुंच चुके हैं। तारीखी सतह आपने देखा, रावी के ऊपर 2,20,000 क्यूसेक वाटर तक गए। चनाब और सतलुज में हम नीचे 3,20,000 तक गए, 2,80,000 तक गए। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि इन अनप्रेसिडेंटेड हालात में, गैर मामूली हालात में, जो गवर्नमेंट की एक गैर मामूली प्रिपेयर्डनेस है, जो वज़ीर-ए-आला पंजाब ने अर्ली वार्निंग सिस्टम, उसके साथ साथ जो इवैक्यूएशन का प्रोसेस है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, पुलिस, रेस्क्यू 1122, सिविल डिफेंस, पैरा के इदारे, जो तमाम इस वक्त एक होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच जो वज़ीर-ए-आला पंजाब ने अपनी सारे जो एडमिनिस्ट्रेशन है उनकी फील्ड में जो कारकर्दगी है उसने पंजाब को एक बहुत बड़े नुकसान से, जानी नुकसान से बचाया है। और इसमें मैं अफवाज पाकिस्तान का भी शुक्रिया अदा करती हूँ कि जो उन्होंने अपनी बर वक्त हेल्प दी, जिसकी वजह से हम एक बहुत बड़ी तबाही से बच रहे हैं अभी, क्योंकि ये सिलसिला जारी है। और मैं ये भी बताती चलूँ कि 8 माह पहले जो एक वज़ीर-ए-आला पंजाब का तारीखी एंटी इंक्रोचमेंट एक टफ पॉलिटिकल डिसीजन था, जिसमें हमने नालों के अराउंड जो आबादियों की इंक्रोचमेंट है, चीज़ों की इंक्रोचमेंट थी, उसको हमने हटाया। नालों की सफाई जो कि 4 महीने पहले शुरू हुई, इस वक्त 9th राउंड डीसिल्टिंग का जारी था, जिसकी वजह से वाटर वेज क्लियर किए गए। और फिर साथ साथ जो अर्ली वार्निंग सिस्टम है उसके अंदर जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल था, जो प्रेडिक्टेबिलिटी थी, उसने बड़ा रोल प्ले किया। फिर इवैक्यूएशन जो बर वक्त हुई, रेस्क्यू 112 का एक तारीखी और हीरोइक इसमें काम रहा, सिविल डिफेंस का रहा, पुलिस का रहा, कोई भी अपनी जिम्मेदारी से पीछे नहीं हट रहा, चाहे वो वज़ीर-ए-आला पंजाब हों, चाहे वो हमारे MNAs हों, हमारे MPAs हों, हमारे मिनिस्टर्स हों, सबकी ड्यूटीज वज़ीर-ए-आला पंजाब ने इस वक्त अपने कॉन्स्टिट्यूएंसीज में लगाई हुई है कि लोगों के साथ शाना बशाना खड़े हों। मतलब 2 लाख से ज़ायद मवेशियों को इस वक्त महफूज मकामात पर मुंतकिल करके उनके चारे का बंदोबस्त, उनके तमाम जो एक सिस्टम, इको सिस्टम होता है, उसको बरकरार रखना। फिर 3 लाख से ज़्यादा इवैक्यूएशन, मतलब ये एक ऐसा गैर मामूली अमल था। और जिस तरह किया गया, मैं इस पर सलाम पेश करती हूँ हमारे वो तमाम रेस्क्यूअर्स को, तमाम डिपार्टमेंट्स को, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को, जो वज़ीर-ए-आला पंजाब की हदायत पे, क्योंकि मकसद इस वक्त सिर्फ जान बचाना है। और वज़ीर-ए-आला पंजाब ये कह भी चुकी हैं कि हम समझते हैं, हम रियलाइज़ करते हैं कि लोगों की जो मवेशी हैं वो उनके लिए सारी ज़िंदगी की जमा पूंजी होती है, उनके घर होते हैं। और वो कह चुकी हैं कि मैं इसका तखमीना लगवा रही हूँ अपनी एडमिनिस्ट्रेशन से, बराए मेहरबानी आप इंतज़ामिया के साथ ताउन करें। ये गैर मामूली हालात हैं, आपके नुकसान का अजाला किया जाएगा। फिर जहाँ जहाँ रिलीफ कैंप्स लगाए गए हैं इनको मुंतकिल करने के लिए, वहाँ मेडिकल कैंप्स लगाए गए हैं, मवेशियों के मेडिकल कैंप्स लगाए गए हैं। फिर क्लिनिक ऑन व्हील्स और फील्ड हॉस्पिटल्स को मुतहरिक किया गया। पहली दफ़ा जो वज़ीर-ए-आला पंजाब का फोकस है टेक्नोलॉजी के ऊपर, हमारे तमाम जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो सेफ सिटी डिस्ट्रिक्ट्स हैं, उनके थर्मल कैमरास के ज़रिए रेस्क्यू ऑपरेशंस हो रहे हैं। फिर जो ड्रोन सर्विलेंस है उसके ज़रिए रेस्क्यू ऑपरेशंस हो रहे हैं। ये अनप्रेसिडेंटेड है।
پھر اس وقت جو سارا مینجمنٹ اور میٹیگیشن پہ کام ہے، پھر پریونشن کے اوپر وزیر اعلیٰ پنجاب نے پہلی دفعہ اینول ڈیولپمنٹ پروگرام میں ارلی مانسونس کو لاسٹ ایئر دیکھتے ہوئے، اربن فلڈنگ کو لاسٹ ایئر دیکھتے ہوئے واٹر سٹوریج کے اوپر فوکس رکھا، اور ہمارے اینول ڈیولپمنٹ پروگرام کے ترقیاتی جو پروگرام ہے اس پہ واٹر سٹوریج، واٹر ڈیم، اسمال ڈیم، اس کے اوپر فوکس رکھا گیا، کنالز کی وائنڈنگ کا فوکس رکھا گیا تاکہ نیچرل واٹر ویز کو کھولا جائے، اور انشاءاللہ ان کا فوکس اگلی دفعہ خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے اگر اس قسم کی کوئی، کیونکہ یہ ایک موسمی تبدیلی، کلائمیٹ چینج ایک حقیقت ہے، اور جو درختوں کے اوپر فوکس رہا، پلانٹیشن کے اوپر 1.5 سال فوکس رہا، درخت کی کٹائی کے خلاف جو مہم رہی، وہ ان تمام اقدامات کو ظاہر کرتی ہے کہ جو گورنمنٹ کا، وزیر اعلیٰ پنجاب کا ایک کلائمیٹ ریزیلینٹ پنجاب کا جو فوکس ہے، جس میں یہ فلڈز ہو جائیں، جس میں آپ کا یہ جو پوری ایک نیچرل کلیمٹیز ہوتی ہیں ان کا مقابلہ کرنا ہوتا ہے، تو میں یہ ضرور کہنا چاہتی ہوں عوام کو، آپ کی حکومت، آپ کی وزیر اعلیٰ آپ کے ساتھ کھڑی ہے، آپ کی ایڈمنسٹریشن آپ کے ساتھ کھڑی ہے، اور آپ خود میڈیا، میں میڈیا کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ جہاں جہاں ہماری پہنچ نہیں ہوئی، میڈیا نے اس کی نشاندہی کی، اور ایک قوم کی طرح تمام اسٹیک ہولڈرز نے اس آفت کا مقابلہ کیا ہے، اور یہی وہ جذبہ ہے جو ہمیں چاہیے، اور انشاءاللہ اسی جذبے کے ساتھ ہم اس آفت کا مقابلہ کریں گے۔ جی مریم اورنگزیب صاحبہ، یہ بھی بتائیے گا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ مانسون کا نواں اسپیل جو ہے شروع ہو چکا ہے، بارش برسنے کا سلسلہ جاری ہے، تو کیا دوبارہ سے صورتحال تشویشناک ہو سکتی ہے راوی کی، اور کن علاقوں کو مزید خطرہ لاحق ہے؟ تشویشناک تو اس وقت ہے، اس وقت غیر معمولی صورتحال ہے، اس وقت پنجاب سیلابی صورتحال میں ہے، اور ساتھ یہ جو رین ہے، ابھی آپ نے لاہور میں دیکھا 120 mm تک رین گئی ہے، فوراً ایک اسپیل آیا، اور پریڈکٹیبلٹی بھی ہے کہ اگلے 1-1.5 ہفتے جو بارشوں کا سلسلہ ہے وہ جاری رہے، لیکن گورنمنٹ بالکل تیار ہے۔ گورنمنٹ، ہاں میں یہ ضرور کہنا چاہتی ہوں کہ یہ اتنی بڑی آفت ہے، یہ اتنا غیر معمولی صورتحال ہے، اس میں 100% کوریج کسی بھی دنیا کے ملک میں نہیں ہو سکتی، گیپس ہوں گے، کمیاں ہو سکتی ہیں، کوتاہیاں ہو سکتی ہیں، لیکن غفلت نہیں ہو سکتی کہ غفلت کی وجہ سے، گورنمنٹ کے نہ ہونے کی وجہ سے خدا نہ خواستہ کوئی نقصان ہو، یہ میں وثوق کے ساتھ کہہ سکتی ہوں، کیونکہ وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں وہ اس کا لمحہ بلمحہ خود اس کی نگرانی کر رہی ہیں، اور آگے بھی جو صورتحال جو ہے جیسے جیسے انفولڈ ہوگی، ابھی کچھ ہی دیر میں وہ PDNA کے کنٹرول روم کا دورہ بھی کریں گی، اور وہ خود ہمارا ایک میڈیا وار روم بنا ہوا ہے جہاں ہم میڈیا کو انفارمیشن دیتے ہیں، لوکل کمیونٹیز کو انفارمیشن دیتے ہیں، ایک ہمارا PDNA میں وارننگ روم ہے جو کہ جہاں ہم کمیونٹیز کے ساتھ لنکڈ ہیں، اور جو ہماری پریڈکشن ہے اگلے دنوں کی، وہاں ہم اس کو مانیٹر کرتے ہیں کنٹینیوسلی اینڈ کانسٹنٹلی، تو یہی وہ ساری۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب ہمارے ساتھ موجود تھی اور صورتحال کے حوالے سے ہمیں بتا رہی تھی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر سیلاب زدگان کے لیے ریسکیو اور ریلیف آپریشن بھی اس وقت جاری ہے۔ بارش کے باعث جناح ہسپتال ایمرجنسی پانی سے بھر گئی۔ ایمرجنسی کی سیلنگ سے پانی بہنے سے فرش پر پانی جمع ہو گیا، داخلی اور خارجی راستے بھی زیر آب آ گئے ہیں۔ وہاں بھی اس پر کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں؟ ہمارے ساتھ سینئر ہیلتھ رپورٹر موجود ہیں زاہد چودھری، ان سے جان لیں گے، بتائیے گا۔ جو ہے وہ ہونے والی جو بارش ہے جو اس وقت بھی جاری ہے، اس کی وجہ سے شہر کے دیگر علاقوں اور عمارتوں کی اور سڑکوں کی ساتھ ساتھ جو ہے وہ جناح ہسپتال بھی بری طرح سے متاثر ہوا ہے۔ جناح ہسپتال کے نہ صرف جو ہے وہ جو داخلی اور خارجی راستے ہیں ان کے اوپر پانی جمع ہے، جس کی وجہ سے ہسپتال میں آمد و رفت متاثر ہو رہی ہے، بلکہ نہ صرف ایمرجنسی کی چھتیں ٹپک رہی ہیں، جو نئی عمارت بنی تھی ایمرجنسی کی اس کی فال سیلنگ سے پانی نیچے گر رہا ہے، اور اس کی وجہ سے ایمرجنسی کے تمام وارڈ جو ہیں ان میں پانی جو ہے وہ اس وقت جمع ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو انڈور ہیں اس میں جو ہے وہ کوریڈورز میں، وارڈز میں جو ہے وہ چھتوں سے پانی ٹپکنے کی وجہ سے تمام راہداریاں، وارڈ جو ہیں وہ زیر آب ہیں، اور اس کی وجہ سے جو نہ صرف مریض ہیں وہ پریشان ہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹرز اور طبی عملہ، مریضوں کے لواحقین کو بھی شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ہسپتال میں علاج معالجہ بھی آج ہونے والی بارش کی وجہ سے اور اس پانی جو ہے وہ چھتوں سے ٹپکنے کی وجہ سے بری طرح سے جو ہے وہ متاثر ہیں۔ متعدد جو پروسیجرز تھے، آپریشنز تھے، وہ ملتوی ہو گئے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ علاج معالجہ بھی تعطل سے دوچار ہے، اور اس صورتحال پر ابھی تک تو جناح ہسپتال میں قابو نہیں پایا جا سکا۔ ابھی تک مکمل طور پہ جو پانی کا نکاس ہے اس کو ممکن نہیں بنایا جا سکا۔ راستوں پر بھی بدستور پانی موجود ہے، اور ہسپتال کی ایمرجنسی سمیت انڈور میں بھی جو پانی ہے اس کی وجہ سے جو مریضوں اور طبی عملے کو دشواری ہے اس کا بہت شکریہ زاہد چودھری آپ کا۔